السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایم اے اسلامیات، علوم اسلامیہ. ڈیئر اسٹوڈنٹ، ایم اے اسلامیات کا یہ پہلا سیکشن ہے. اس سیکشن میں ہم آپ کو ایم اے اسلامیات میں پڑھے جانے والے مضامین کی ڈیٹیل کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے. سال اول میں ٹوٹل 5 سبجیکٹس ہوں گے. ہر سبجیکٹ کے 100 نمبر ہیں اور پارٹ 1 کے ٹوٹل نمبر 500 ہوں گے. نمبر 1 القرآن الحکیم، نمبر 2 الحدیث الشریف، نمبر 3 تقابل ادیان یا مذاہب عالم، یہ ایک ہی سبجیکٹ کے 2 نام ہیں. نمبر 4 تاریخ اسلام، نمبر 5 عربی زبان و ادب. نوٹ، سال اول میں ٹوٹل 5 مضامین ہوں گے اور یہ 5 مضامین لازمی ہیں. ان میں سے کسی مضمون کو تبدیل کرنے کا طالب علم کو اختیار نہیں ہے، یعنی تمام طلباء کو یہی 5 سبجیکٹ پڑھنے ہوں گے. کوئی طالب علم اپنی مرضی سے کسی مضمون کو چھوڑ نہیں سکتا اور نہ ہی اپنی مرضی سے کسی مضمون کو تبدیل کر سکتا ہے. سال دوم میں بھی ٹوٹل 5 سبجیکٹس ہوں گے، لیکن سال دوم میں طلباء کو اختیار حاصل ہوگا کہ وہ 2 سبجیکٹس اپنی مرضی سے منتخب کر سکیں. نمبر 1 الفقہ و علوم الفقہ، نمبر 2 دعوت و ارشاد، نمبر 3 اسلام اور جدید معاشی افکار و تحریکات، نمبر 4 مندرجہ ذیل میں سے کوئی ایک مضمون اختیار کریں. جزء نمبر 1 اسلام اور سائنس، جزء نمبر 2 اسلام اور فلسفہ، جزء نمبر 3 عالم اسلام کے وسائل و مسائل. ان 3 جزء میں سے طالب علم اپنی مرضی سے کوئی ایک مضمون منتخب کر سکیں گے. نمبر 5 مندرجہ ذیل میں سے کوئی ایک مضمون اختیار کریں. جزء نمبر 1 اسلام اور جدید سیاسی و معاشرتی افکار، جزء نمبر 2 اسلامی اخلاق و تصوف، جزء نمبر 3 علم الکلام، جزء نمبر 4 تحقیقی مقالہ. جزء نمبر 4 تحقیقی مقالہ طالب علم اگر درج بالا 3 جز میں سے کوئی ایک بھی سبجیکٹ نہیں پڑھنا چاہتا تو اس کو اختیار حاصل ہوگا کہ وہ تحقیقی مقالہ لکھ لے. تحقیقی مقالہ کے لیے طالب علم کو اپنی متعلقہ یونیورسٹی سے کسی ایک ٹاپک پر اپروول لینی ہوگی. اس کے بعد وہ اس پر تقریباً 150 سے 200 صفحات پر مشتمل ایک چھوٹا سا کتابچہ لکھے گا. اس کے بعد اس کتاب سے متعلقہ اس سے سوالات کیے جائیں گے اور پھر اس کو جو ہے اس مقالہ میں سے نمبر دیے جائیں گے. نوٹ، زبانی امتحان ایم اے سال اول اور دوم کے تمام پرچوں پر مشتمل ہوگا، جبکہ زبانی امتحان کے 25 نمبروں کا شمار دعوت و ارشاد کے پرچہ میں کیا جائے گا. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ دعوت و ارشاد آگے بریکٹس میں 75 نمبر تحریری امتحان اور 25 نمبر زبانی امتحان. دعوت و ارشاد کا جو پرچہ ہوگا وہ 75 نمبر کا تحریری پرچہ ہوگا، اس کے علاوہ 25 نمبر کا زبانی امتحان جسے وائیوا کہا جاتا ہے وہ تمام سبجیکٹس میں سے ہوگا. سال اول اور سال دوم کے تمام سبجیکٹس میں سے زبانی امتحان لیا جائے گا جس کے 25 نمبر ہوں گے. امید ہے آپ کو ایم اے اسلامیات کے سلیبس کے حوالے سے معلومات حاصل ہو گئی ہے.
खुदा हाफिज़।